अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, चंद दिन कबल हमारे प्राइम मिनिस्टर जनाब इमरान खान साहब ने एक स्टेटमेंट जारी की जिसमें उन्होंने कहा कि वल्गैरिटी जो है रेप में इजाफे का सबब बन रहा है। ये स्टेटमेंट जारी करना थी कि सोशल मीडिया में एक तूफान उठ पड़ा। वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ बयानात आने शुरू हो गए, वज़ीर आज़म को ट्रोल करना शुरू कर दिया गया। ना सिर्फ ये कि इंटरनेशनली और स्पेशली इंडियन अखबारात ने इसको बहुत ज़्यादा उठाया, और हमारी एक लिबरल ब्रिगेड है जो हमेशा से ऐसे मामलात पर बहुत ज़्यादा बढ़ चढ़ कर आती है। वल्गैरिटी को उन्होंने ट्विस्ट किया औरत के लिबास के साथ, और औरत के लिबास को फिर उन्होंने कनेक्ट कर दिया औरत की आज़ादी के साथ। और फिर ये सवाल उठना शुरू हो गया कि औरत को कैसा लिबास पहनना चाहिए, और औरत को लिबास कैसा पहनना है, उसकी अपनी आज़ादी है, ये मर्द को बताना है, एंड ऑल दैट स्टफ, एंड दैट्स स्टिल गोइंग ऑन। अगर आप ट्विटर को फॉलो करें या फिर इंटरनेशनल अखबारात को देखें, जमाइमा गोल्डस्मिथ ने ट्विटर पे ट्वीट किया इसको लेकर, कुरान की आयत को कोट किया, और फिर इस तरह ये बहस अभी तक जारी। तो आज हम बात करेंगे कि क्या वल्गैरिटी वाकई रेप में इजाफे का सबब बनती है, और ये जो बहस है, जो एक नॉनसेंस किस्म की बहस है, इसको थोड़ा सा सेंसिबल बनाते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले तो ये है कि औरत को क्या पहनना चाहिए ये डिसाइड औरत ही करेगी, और औरत ही कर रही है। आप पाकिस्तान के मुआशरे में बाहर निकलें, बाज़ारों में जाएं, आप इस्लामाबाद में जाएं, लाहौर, कराची या किसी भी बड़े शहर में जाएं, तो आपको औरतें बुर्के में भी नज़र आएंगी, हिजाब में भी नज़र आएंगी, जीन्स और टी शर्ट में भी नज़र आएंगी, शलवार कमीज़ में भी मलबूस नज़र आएंगी। गर्ज हर किस्म का लिबास, जिस औरत को जो लिबास पहनना है वो आपको पहने नज़र आएगी। तो ये जो लिबरल ब्रिगेड है, आखिर क्या वजह है कि इस स्टेटमेंट पर इतनी ज़्यादा रिएक्शन उन्होंने दी, इतना ज़्यादा जो है वो क्रिटिसिज्म आ रहा है, और इसको क्यों कनेक्ट किया जा रहा है औरत के लिबास के साथ? वल्गैरिटी इटसेल्फ इज़ अ बैड थिंग। आप इन लिबरल से पूछें कि क्या वो अपनी औलाद को गालियाँ देना सिखाएंगे, एंड दे विल से नो नो नो, इट्स वेरी वल्गर, डेफिनेटली इट्स वल्गर। तो वल्गैरिटी इज़ अ बैड थिंग। आप इनसे पूछेंगे क्या आप अपने बच्चों को पोर्न देखने की इजाज़त देंगे, तो दे विल से नो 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 नो, इट्स वेरी वल्गर, इट्स वल्गैरिटी एंड इट्स वेरी अनएथिकल। दे आर क्वाइट राइट, ये वल्गर है और वल्गैरिटी से बचना चाहिए। तो आखिर क्या वजह है कि जब प्राइम मिनिस्टर ने ये स्टेटमेंट दी कि जो है वल्गैरिटी रेप में इजाफे का सबब बन रहा है, तो इतना ज़्यादा रिएक्शन आ गया, और फिर इसको हमेशा की तरह ट्विस्ट करके औरत की आज़ादी और फ्रीडम ऑफ वीमेन एंड ऑल दैट स्टफ के साथ जोड़ा गया। आप हैरान होंगे कि ये पिछले दिनों जब कुछ रेप के केसेस आया और ज़ैनब मर्डर केस और ये सब जब सामने आया, तो प्राइम मिनिस्टर ने और कई वफाकी वज़रा ने और पाकिस्तान की अक्सरियती अवाम ने इस बात का मुतालबा किया कि ये जो रेपिस्ट हैं इनको सरेआम फांसी देना चाहिए और इनको कत्ल करना चाहिए सरेआम, ताकि पता चले कि इस तरह का जुर्म इस मुआशरे में नाकाबिल कबूल है और मुआशरा इसको बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं करेगा। अब इससे बढ़कर विमेन एम्पावरमेंट की कोई मिसाल नहीं मिल सकती कि एक मर्द एक औरत के साथ ज्यादती करता है तो पूरे का पूरा मुल्क उस औरत की सपोर्ट में, उस औरत की बैकिंग पे खड़ा है, और उस औरत को सपोर्ट करके उस मर्द को पूरे मुआशरे के सामने एक निशाने इबरत बनाना चाह रहा है। लेकिन आप हैरान होंगे कि रेपिस्ट को फांसी देने के खिलाफ आवाज़ किसने उठाई? जी, यही लिबरल ब्रिगेड जो आज वल्गैरिटी के हक में और प्राइम मिनिस्टर को क्रिटिसाइज कर रहे हैं विमेन एम्पावरमेंट के नाम पे। ये उस विमेन को एम्पावर करने की इजाज़त नहीं देते, वो विमेन जिनके साथ ज्यादती हुई या जो रेप विक्टिम्स बनी और जिनके हक में और जिनकी सपोर्ट पे पूरा मुआशरा खड़ा है, और वो कह रहे हैं कि हम इनको फांसी देंगे, लेकिन उस वक्त ये विमेन एम्पावरमेंट इनको भूल जाती है, और इस वक्त वो जो रेपिस्ट है उसकी सपोर्ट में इन्होंने कहा नहीं नहीं इसको फांसी नहीं देनी चाहिए। तो ये जो मुनाफिकाना रवैया है, इसकी वजह मैं आपको बताता हूँ। इसकी वजह यह है कि इनकी ये जो लिबरल ब्रिगेड ये वाली है, इनका अपना कुछ थिंकिंग है नहीं, इनका कोई थॉट प्रोसेस नहीं है, इनका कोई अपना पर्सनल एक गाइडलाइन इनके पास है ही नहीं। ये सारे का सारे इन्होंने कॉपी करना होता है मगरिब को। मगरिब में ये चाहते हैं कि वहाँ से कॉपी करें और पूरे का पूरा यहाँ पे पेस्ट कर दें, विदाउट थिंकिंग कि हमारा कंटेक्स्ट डिफरेंट है, हमारा कल्चर डिफरेंट है, हमारी सोच डिफरेंट है, हमारा मज़हब डिफरेंट है। यूरोप में और वेस्टर्न मुआशरे में कई ममालिक ऐसे हैं जहाँ पर खुद जो किसी को कत्ल करना है या किसी को सज़ा के तौर पे कत्ल करना है वो बैन कर दिया गया है, उसके खिलाफ लेजिस्लेशन हो गई है। तो चूँकि ये लिबरल ब्रिगेड बेसिकली इनको फंडिंग वहीं से होती है, तो ये उसी को मिनॉन यहाँ पे कॉपी करना चाह रहे हैं और विमेन एम्पावरमेंट के नाम पे। अब इससे ज़्यादा विमेन एम्पावरमेंट क्या होगी कि एक औरत का अगर के साथ कोई रेप करता है तो उसको आप कत्ल कर दें,
That's empowerment of women, but no, they will not do it, کیونکہ مغرب ایسا نہیں کر رہا. So all just they have to do it is copy Western society. اور پھر women empowerment. اور پھر کیوں بار بار vulgarity کو support کیوں کرے؟ اگر ایک عورت ہے وہ جیسے کپڑے پہننا چاہیے اس کا حق ہے، اور ڈیفینیٹلی، لیکن اس کو ایک ماڈسٹ کپڑے پہننے چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ افیکٹ کرتا ہے. اب ہم آتے ہیں پرائم منسٹر کی اسٹیٹمنٹ کی طرف. کہ کیا ولگیرٹی جو ہے وہ ریپ میں اضافے کا سبب بنتی ہے یا نہیں بنتی ہے؟ ناظرین، ریپ ایک گھناؤنا کرائم ہے، اور اس کرائم کی سخت سے سخت سزا ریپسٹ کو ملنی چاہیے. عورت جیسے بھی کپڑے پہنے، جس طرح کے بھی کپڑے پہنے، یہ کسی طور پر بھی اجازت نہیں دی جا سکتی کسی بھی مرد کو کہ وہ کسی عورت کی کو وائلیٹ کرے یا اس کو فزیکل ابیوز کا سامنا اٹھانا پڑے. اب بات کریں گے ریپ ایز اے کرائم کی. ناظرین، کسی بھی کرائم کو روکنے کے لیے ایک تو جو کرمنل ہے اس کو قرار واقعی سزا دینی چاہیے، ان کو پکڑنا چاہیے، کرمنلز کو روکنا چاہیے. لیکن دوسرا حصہ جو ہے کرائم کو روکنے کا، وہ آپ کی پرسنل سیفٹی ہے. جب آپ اپنی کار کہیں پہ پارک کرتے ہیں یا اپنے گھر چھوڑ کے کہیں جاتے ہیں تو کیا آپ اسے لاک کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ یا اس بات پر اس کار کو اوپن اور کھلا چھوڑ دیتے ہیں کہ چور کو چوری نہیں کرنی چاہیے؟ ڈیفینیٹلی آپ لاک کرتے ہیں. اسی طرح کسی کرائم کو روکنے کے لیے ایک تو اس کرمنل کو روکنا چاہیے، اور دوسرا یہ کہ اپنی پرسنل سیفٹی آپ کو مینٹین کرنی چاہیے. سیم گوز ود دا ریپ. یہاں پر آتا ہے ولگیرٹی کا ٹاپک. ایک تو یہ ہے کہ جو بھی ریپسٹ ہے اس کو قرار واقعی سزا ملنی چاہیے، سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے، اور ان کو جو ہے قانون کے کٹہرے میں لانا چاہیے. لیکن دوسرا حصہ آتا ہے کہ ہمیں اپنی پرسنل سیفٹی کا بھی خیال رکھنا چاہیے. اب آتے ہیں ہم پرسنل سیفٹی کی طرف. تو پرسنل سیفٹی کا تعلق ولگیرٹی سے ہے. جتنا معاشرہ کسی بھی ولگر چیز کے ساتھ زیادہ ان کا انٹریکشن ہوگا تو اس معاشرے کے اندر وہ چیزیں اتنے ہی بڑھنا شروع ہو جائیں گی. اس کو میں فیکٹس کے ساتھ پروو کروں گا. اٹس ناٹ لائک جسٹ ایم میکنگ اے اسٹیٹمنٹ. آپ کے سامنے ایک اخبار کا تراشا چل رہا ہے. TheTimes.co.uk ویب سائٹ ہے، یہاں پر آپ جا کے آپ خود بھی دیکھ سکتے ہیں. برطانیہ کا یہ اخبار ہے. اس میں انہوں نے رپورٹ کیا ہے کہ انفیٹڈ اسمارٹ فون پورن از فیولنگ ابیوز سے ہیڈ ٹیچرز. ڈیفینیٹلی ہمارے معاشرے میں جو سیل فونز ہیں اور اس کے اوپر ہر قسم کے ڈیٹا کی ایکسیس ہے اور ولگر ڈیٹا کی ایکسیس ہے، تو ڈیفینیٹلی اس سے کیا ہو رہا ہے کہ معاشرے کے اندر جو ہے اس طرح کے کرائمز کی بڑھنے کی ریشو بڑھ رہی ہے. لیکن اس چیز کو پروو کر رہی ہے یہ اخبار کا تراشا. آپ کے سامنے میں نے ورلڈ پاپولیشن ریویو ویب سائٹ ہے، وہاں کا ایک جو ہے پیج آپ کے سامنے میں شیئر کر رہا ہوں. اس پر آپ کچھ ممالک ایسے ہیں جو ریڈ ہوئے ہیں. یہ وہ ممالک ہیں جہاں پہ ریپ کی شرح کافی حد تک زیادہ ہے، اور آپ یہ دیکھ کر حیران ہوں گے کہ یہ کون سے ممالک ہیں. ان میں ریڈ ممالک میں امریکہ ہے، جو ہے لیٹن امریکہ کے کافی سارے ممالک ہیں، آسٹریلیا اس میں شامل ہے، ساؤتھ افریقہ اس میں شامل ہے، اسی طرح یورپ کے ممالک آپ کو ریڈ نظر آئیں گے. یہ وہ ممالک ہیں جہاں پر ولگیرٹی از ناٹ کنسیڈرڈ سم تھنگ بیڈ. مطلب وہی بات کہ جو کچھ پہننا چاہیں، اٹس فریڈم آف ویمن اینڈ مین اینڈ آل دیٹ اسٹف. وہاں پر آپ کو عورتیں جو ہیں بکنیز میں نظر آئیں گی، اور ایون وہاں پہ تو اب نیوڈسٹ بھی ایک طرح کا جو گروپ آ گیا ہے کہ ہم پیدا چونکہ ننگے ہوئے ہیں تو ہمیں رہنا بھی ننگا چاہیے، وہ بھی آ گئے ہیں. تو آزادی کے نام پر یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اور لیکن آپ حیران ہوں گے کہ یہ وہی ملک ہیں جہاں پر آزادی اور ولگیرٹی اور جو یہ ہماری ولگر برگیڈ ہے، لبرل برگیڈ، جن کو سپورٹ کرتی ہے، انہی ممالک میں ریپ کی ریشو سب سے زیادہ ہے. آپ کے سامنے ایک اور ورلڈ پاپولیشن ریویو کا پیج میں سامنے رکھ رہا ہوں، جس میں سب سے زیادہ ریپ کہاں پہ ہوتے ہیں؟ ساؤتھ افریقہ میں 132.40، جو ابھی تک ہائیسٹ 2021 کے اندر جو رپورٹ ہوئے ہیں. پھر بوسٹوانا ہے، پھر لیسوتھو، سوازی لینڈ، برمودا. امریکہ میں دا یونائٹڈ اسٹیٹس ہیز اے ریپ ریٹ آف 27.3، اور ان میں پھر اس رپورٹ میں آپ نے اینڈ پہ دیکھا ہوگا کہ 97% آف ریپسٹ ان دا یونائٹڈ اسٹیٹس ول واک فری، یعنی ان کو سزا نہیں ملتی. تو یہ ڈیٹا اس بات کو شو کرتا ہے کہ وہ ممالک جہاں پر ولگیرٹی کو ایز اے بیڈ تھنگ کنسیڈر نہیں کیا جاتا، اور ولگیرٹی ہیز بیکم ایز اے نارم اور نارمل ہو گیا ہے، اور کوئی جس طرح کے لباس پہنے اس پر کوئی آزادی نہیں، کیونکہ یہ تو بنیادی حق ہے کہ کوئی کس طرح کے لباس پہننا چاہتا ہے. تو یہاں سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ بنیادی حق کا مس یوز کیا جا رہا ہے. آپ کو ماڈسٹ قسم کے لباس پہننے چاہیے، اس کی وجہ کہ جو چیز آپ دیکھتے ہیں، جو چیز آپ کی آنکھوں کے سامنے آتی ہے، وہ آپ کے دماغ کے اوپر اثر کرتی ہے. سیم گوز ود دا پورن. جب آپ اس طرح کی کچھ بھی غیر اخلاقی موویز یا کس طرح کے دیکھتے ہیں تو وہ آپ کے دماغ کے اندر سم سرٹن تھاٹس کو کریٹ کرتی ہے.
اور پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ سوچیں جو ہوتی ہیں وہ آپ کے ایکشنز میں نظر آتی ہیں اور وہ ایکشنز آپ کو لیڈ کرتے ہیں کرائم کی طرف. سو وین پرائم منسٹر سیز کہ ولگیرٹی از کازنگ ان دا رائز آف ریپ دین اٹس ٹرو. یہ آپ کو ڈیٹا جو میں نے شیئر کیا ہے یہ ورلڈ پاپولیشن ریویو ویب سائٹ ہے جو بیسیکلی یونائٹڈ نیشن کا میپ جو ہے وہ اس میں شیئر کیا گیا ہے. تو وہ تمام لوگ جو اس ولگیرٹی کی سپورٹ میں کھڑے ہو گئے ہیں ان کے پاس کوئی اسٹیٹسٹیکل ڈیٹا نہیں ہے, ان کے پاس کسی قسم کا کوئی لاجیکل اور آبجیکٹو قسم کا پوائنٹ نہیں ہے, ان کے پاس کسی قسم کا کوئی اسٹیٹسٹیکل ڈیٹا نہیں ہے, کسی قسم کا کوئی پروف نہیں ہے. لیکن جو پرائم منسٹر نے بات کی وہ بالکل ٹھیک ہے. ولگیرٹی بہت بڑا سبب ہے, صرف سبب نہیں ہے. یہ بہت امپورٹنٹ ہے اس بات کو سمجھنا کہ ولگیرٹی صرف ایک مسئلہ نہیں ہے ریپ کے جو ہے بڑھوتری میں, لیکن بہت سارے مسائل میں سے ایک مسئلہ ہے جس کو ایڈریس کیا جانا چاہیے. اور ہمیں بہت زیادہ محتاط رہنا چاہیے اس پروپیگنڈے سے جو عورت کے آزادی کے نام پر تو ہوتا ہے لیکن بیسیکلی اس کا مقصد عورت کی آزادی نہیں ہوتا بلکہ مغرب کے لائے ہوئے ایجنڈے کو یہاں پر جو ہے آپ پر امپلیمنٹ کرنا ہوتا ہے. میں ہوں جعفر ذیشان, یہ ہے میرا یوٹیوب چینل. دیکھنے کے لیے شکریہ.